لسان القرآن لیکچر نمبر 9. آج ہم مبتدا اور خبر کے بارے میں مزید پڑھیں گے. انشاءاللہ مختصر سا لیکچر ہوگا. مبتدا واحد مؤنث ہوگا تو خبر بھی واحد مؤنث آئے گی. جیسے مریم نیک ہے, مریم صالحة, زینب سچی ہے, زینب صادقة, فاطمہ استانی ہے, فاطمہ تو معلمة. مبتدا مثنى مذکر یا مثنى مؤنث ہوگا تو خبر بھی اسی کے مطابق مثنى مذکر یا مثنى مؤنث آئے گی. زید اور حامد نیک ہیں, زید و حامد صالحان. مریم و زینب نیک ہیں, مریم و زینب صالحتان. اسی طرح جب مبتدا جمع مذکر یا جمع مؤنث ہوگا تو خبر بھی اسی کے مطابق جمع مذکر یا جمع مؤنث آئے گی. زید حامد اور محمود نیک ہیں, زید و حامد و محمود صالحون. مریم زینب اور فاطمہ نیک ہیں, مریم و زینب و فاطمہ صالحات. اسی طرح جب مبتدا مختلف الجنس ہو تو خبر میں مذکر کی رعایت رکھی جائے گی. جیسے زید اور فاطمہ نیک ہیں, زید و فاطمہ صالحان. یعنی کہ اب اس میں بڑی اہم بات یہ ہے کہ جب مختلف جنس آ جائیں, یعنی کہ زید مذکر ہے, فاطمہ مؤنث ہے, تو اب جو صفت آئے گی نا, جو خبر آئے گی, وہ مذکر کی رعایت رکھی جائے گی. مریم زینب اور حامد نیک ہے, مریم و زینب و حامد صالحون. مبتدا کی ایک سے زائد خبریں بھی آ سکتی ہیں, جیسے زید لمبا اور خوبصورت ہے, زید طویل جمیل. تو آج ہم نے یہ مختصر سا لیکچر مبتدا کے حوالے سے, مؤنث کے حوالے سے, مذکر کے حوالے سے سٹڈی کیا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں حاضر ہوں گے. والسلام علیکم.